موزمبیق کے زیر اہتمام پاکستان کے 70ویں یوم آزادی کے سلسلے میں ایک پروقار تقریب سجائی گئی، جس میں ترکی، سودان اور لیبیا کے سفارتکار بھی شریک ہوئے۔ پاکستان کے جشن آزادی کے حوالے سے خوبصورت تقریب موزمبیق کے ماپوتو سٹی کے کمیونٹی ہال میں منعقد کی گئی، جس کے مہمان خصوصی ڈپٹی ہائی کمشنر آف پاکستان ڈاکٹر منظور چودھری تھے۔ تقریب میں مسلم کمیونٹیز کے صدر سلیم کریم، ترکی، سودان اور لیبیا کے سفارتکاروں نے خصوصی طور پر شرکت کی۔ اس موقع پر پاکستان سے آئے مہمان فنکاروں فخر برکت، عظما، رینا، عرفان، زریاب، سلطان اور خاور نے اپنے فن کا مظاہرہ کر کے تقریب کو مزید پر رونق بنا دیا۔ بچوں اور فنکاروں نے ملی نغمے گا کر تقریب کو چار چاند لگا دیے۔ آخر میں ایسوسی ایشن کے صدر محمد رفیق نے مہمانوں اور شرکا کا شکریہ ادا کیا۔